مجھے خوشی ہو رہی ہے صاحب محفل کے انتخاب پر, کیسے کیسے کلاموں کا انتخاب انہوں نے کیا. آپ بھی سنیے اور دیکھیے اعلیٰ حضرت کیا فرماتے ہیں. اس سے پہلے اگر ہم مل کے قصیدہ بردہ شریف پڑھ لیں تو محبت کے ساتھ پہلے قصیدہ بردہ شریف کی چند اشعار. مولایا صلی وسلم دائما ابدا, مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم, مولايا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم, محمد سيد الكونين وقال عليه محمد سيد الكونين وقال عليه والبريء قيم العرب ومن العجم, مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم, هو الحبيب الذي ترجى شفاعته, هو خير الخلق كلهم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.